اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام ناظرین کو السلام علیکم. برادران، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک مہلک بیماری نے پورے عالم کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، لہٰذا میں چاہوں گا کہ ہر نوجوان، ہر ملت کا باشعور نوجوان جو ہے وہ اس حوالے سے آگاہی مہم چلائے. تو یہ ایک اسی کڑی کا حصہ ہے. میں چاہوں گا کہ کرونا وائرس کے حوالے سے تمام لوگ جو ہیں اس کو سیریس لیں، اور اس کے حوالے سے جتنی بھی احتیاطی تدابیر ہیں ان کو پورا کریں. ماسک کا استعمال کریں، گلوز کا استعمال کریں، سینیٹائزر کا استعمال کریں. اگر نہیں مل رہا تو جس طرح ہاتھ دھونے کی ترکیب بتائی گئی ہے، بار بار ہاتھوں کو دھوئیں اور صاف ستھرا رہیں، کپڑے ڈیلی چینج کرنے کی کوشش کریں، اور اس حوالے سے جو بھی کر سکتے ہیں انفرادی طور پہ وہ ضرور کریں. فاصلہ جو بتایا جا رہا ہے 1 سے 1.5 میٹر کا، وہ اپنے درمیان ضرور رکھیں، باہر بلا وجہ نہ نکلیں، اور جتنی بھی احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی ہیں، چاہے آپ مسجد میں ہیں، چاہے آپ ورک پہ ہیں، چاہے آپ گھر پہ ہیں، جہاں بھی ہیں، ان احتیاطی تدابیر کو ضرور ملحوظ حاضر رکھیں. انشاءاللہ پوری پاکستانی قوم اور دیگر جو ممالک اس کی لپیٹ میں ہیں ضرور اس سے جلد از جلد نکل جائیں گے، اس مشکل سے ہم نکل جائیں گے. خداوند متعال ہم سب مسلمانوں پر، تمام عالم اسلام پر، تمام دنیا پر اپنا رحم فرمائے، اور ہم جلد از جلد اس مشکل سے نکل سکیں.